نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بزرگو نوجوان ساتھیو ابھی جو خطبہ آپ کے سامنے پڑھا گیا ہے حدیثوں میں اس خطبے کا نام ہے خطبۃ الحاجۃ، یعنی ضرورت کے وقت پڑھا جانے والا خطبہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دستور تھا جب بھی کسی بات و نصیحت کی مجلس میں تشریف فرما ہوتے تھے سب سے پہلے آپ یہ خطبہ پڑھتے تھے، اس کے بعد حالات کی مناسبت سے آپ کا بیان. اسی طریقے سے عیدین کے موقع پر بھی آپ کا طریقہ یہی تھا کہ پہلے آپ یہ خطبہ پڑھتے تھے پھر اس کے بعد عیدین کے احکام و مسائل بیان کیا کرتے تھے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی کہ جمعہ کے دن بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے یہ خطبہ پڑھتے تھے اور پھر اس کے بعد حالات حاضرہ پر آپ کا سیر حاصل خطاب ہوا کرتا تھا. اور اسی طریقے سے آپ کا دستور تھا کہ نکاح کی تقریب میں بھی پہلے آپ یہ خطبہ پڑھتے تھے پھر اس کے بعد ایجاب و قبول کی بات ہے. یہی وجہ ہے کہ آج بھی پوری دنیا میں جہاں کہیں نکاح کی تقریب منعقد ہوتی ہے آدھی صاحب کی زبانی کہیں کھڑا ہو کر کہیں بیٹھ کر کہیں آہستہ سے کہیں زور سے یہ خطبہ پڑھا ضرور سنایا جاتا ہے. آخر اس خطبہ میں کیا کہا گیا ہے بالکل ہی اختصار کے ساتھ اس کا مفہوم آپ کے سامنے رکھا جاتا ہے تاکہ یہ سمجھنے میں آسانی ہو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی بنیادی باتوں سے کسی بھی مجلس کو محروم نہیں رکھا. اگر کوئی انسان اس خطبہ مسنہ کو اپنی زندگی کا دستور و منشور بنا لے ویسے انسان کی زندگی کی کامیابی کی ضمانت دی جا سکتی ہے. اس خطبہ میں سب سے پہلے اللہ کی تعریف کی گئی ہے، اللہ سے مدد مانگی گئی ہے، اللہ سے مغفرت کا سوال کیا گیا ہے، اعمال کی خرابی سے اور نفس کی شرارت سے اللہ کی پناہ چاہیے. پھر اس حقیقت کے اظہار کیا گیا ہے کہ جس انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہدایت دے دے اسے دنیا کی کوئی طاقت گمراہ نہیں کر سکتا، اور اگر کسی بد نصیب انسان کے لیے اللہ ہی نے ہدایت کا دروازہ بند کر دیا ہو تو دنیا کے سارے انبیاء اور رسل مبلغین اور مصلحین مل کر بھی اس کی اصلاح نہیں کر سکتے. اس کے بعد اس کلمے کا اظہار ہے جس کے قرار کرنے کے نتیجے میں ایک غیر مسلم مسلمانوں کی جماعت میں شامل ہوا. وہ کلمہ ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا عبادت کے لائق کوئی نہیں ہے، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول. اس کے بعد قرآن مقدس کی مختلف تین جگہوں سے چار آیات کریمہ کی تلاوت کیا. سب سے پہلے سورہ آل عمران کی آیت کریمہ پڑھی گئی جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بطور خاص ایمان کے دعوے داروں کو ایمانداروں کو مخاطب کرتے ہوئے اتنا اللہ سے ڈرنے کا حکم دیا ہے جتنا اللہ سے ڈرنے کا، اور کوئی انسان اللہ سے ڈرنے کا اس وقت تک حق ادا نہیں کر سکتا ہے جب تک کہ اس کی پوری زندگی اسلام کے سانچے میں ڈھلی ہوئی نہ ہو. اس مناسبت سے کہا گیا وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، یاد رکھنا جب کبھی اور جہاں کہیں تمہاری موت واقع ہو تو مسلمان ہونے کی حالت میں. دوسری آیت کریمہ پڑھیں گے جو سورہ نساء کی پہلی آیت ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کے سارے انسانوں کو
ساری کو یاد دلائے۔ یہ انسان دنیا میں آیا کیسے؟ اللہ نے ایک جان کو پیدا کیا، یعنی حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، پھر اسی سے ان کا جوڑا نکالا، یعنی ان کی مائیں پسلے سے حضرت حوا کو نکالا، پھر ان دونوں کے میل ملاپ سے عورت و مرد پر مشتمل کثیر آبادی دنیا میں پھیلا۔ کہا اللہ سے ڈرتے رہنا اور رشتہ داری کا خاص خیال کرنا، اگر اس سلسلے میں کسی قسم کی کوتاہی کرو گے تو جان رکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری ساری حرکتوں پہ بڑی نگاہ رکھے۔ تیسری اور چوتھی آیت کریمہ پڑھی جاتی جو سورہ احزاب کی آیت ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ایک بار اہل ایمان کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ سے ڈرنے کا حکم دیا ہے، اور ساتھ ساتھ تاکید کی ہے کہ جب بھی بولو تو بالکل سچی پکی باوزن بات بولا کرو۔ اس کا فائدہ بتلایا، اصلح لکم اعمالکم، اگر سچ بولو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے عملوں کو سدھار دے گا اور تمہارے گناہوں کو بخش دے گا۔ اور آخری والی آیت میں فرمایا کہ جو انسان صرف اللہ کی عبادت کرتا ہے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا، اور وہ عبادت بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق بجا لاتا ہے، کسی اور کا طریقہ شامل نہیں کرتا، ویسے انسان کے بارے میں کہا گیا فقد فاز فوز عظیما، اس انسان نے بڑی کامیابی حاصل۔ اس کے بعد خطبہ کا بالکل اخیر حصہ، اما بعد، تمام باتوں میں سب سے بہترین بات کتاب اللہ یعنی قرآن مقدس کی بات، اور تمام طریقوں میں سب سے بہترین طریقہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، جس کا نام حدیث اور سنت ہے، اور تمام دینوں میں سب سے بدترین چیز دین میں اپنی جانب سے کسی نئی چیز کی ایجاد و شروعات ہے، جنہیں شریعت کی اصطلاح میں بدعت کہا جاتا، وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ، ہر بدعت گمراہی ہوتی ہے اور گمراہی کا انجام جہنم کے سوا کچھ نہیں۔ یہ خطبہ مسنہ جو عام طور سے نکاح کی تقریب میں آپ اللہ سنتے ہوں گے، اس کا مفہوم آپ کے سامنے رکھا گیا، اس لیے ڈیڑھ منٹ آپ کال لیں۔ جن آیات کو خطبہ مسنہ میں شامل کیا گیا ہے، ان آیتوں میں بطور خاص اللہ سے ڈرنے کا ہو، اس کی حکمت یہ بتلائی جاتی کہ انسان کو معمولی تکلیف پہنچتی ہے، راستہ چلتے ہوئے ٹھیس لگ جاتا ہے تو اللہ اللہ کی رٹ لگاتا ہے، لیکن جب اسے خوشی حاصل ہوتی ہے تو بھولے نہیں سکتا۔ شادی بیاہ کی تقریب کی خوشی کی تقریب ہے، بتایا گیا کہ اپنی خوشی کے خاطر شریعت اسلامیہ کی دھجیاں نہ بگڑ دیں، بلکہ خوشی کا معاملہ یا کبھی کا اللہ سے ڈر کر اسے انجام دینے کی کوشش کریں۔ اسی خطبہ کی آیت میں بطور خاص یہ بات بھی آئی کہ جو انسان نکاح کے موقع پر جب اسے کہا جاتا کہ ہم نے قبول کیا، تو قرآن کہتا ہے جو بول رہے ہو ذرا سوچ سمجھ کے، سچی پکی بات بولو، جب کہو کہ میں نے قبول کیا اس کے معنی ہوگا جو کھاؤ گے وہی کھلانا ہوگا، جو پہنتے ہو اسی اسٹینڈرڈ کو پہنانا ہوگا، جہاں رہتے ہو اپنی سہولت کے مطابق وہی رکھنا پڑے گا، اس کے دکھ درد میں تم کو شامل ہونا ہوگا، اس کی خوشیوں میں تمہاری شرکت ضروری ہے، ان تمام چیزوں کو ماننے کے لیے اور عمل پیرا کرنے کے لیے تیار ہو تب سب کے سامنے کہو میں نے قبول۔ پھر اس سے پہلے والی آج اللہ دلا چکا، اگر اس سلسلے میں کوتاہی کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری ساری حرکتوں پر نگاہ رکھے ہو، اور اس سے پہلے اللہ یاد دلا چکا ہے کہ انسان جہاں نئی زندگی کی شروعات کرنے جا رہا ہے وہ انسان کو موت یاد دلائی جائے، مطلب کیا ہے کہ انسان لاوبالی بن کے شکار ہوگا، مرنے سے دو چار ہوگا، میری بارگاہ پہنچے گا، پھر ذرہ ذرہ کا حساب چکانا ہوگا، اس مناسبت سے ان چیزوں کو سامنے رکھے۔ یہ خود میں نکاح دراقی کا ایک پیغام ہے عقیدے کی درستگی کرنے کا، یہ عبادت صرف اللہ کی جائے گی، طریقہ صرف رسول اللہ کے لیا جائے گا، اس میں کسی قسم کی آرٹیفیشل ملاوٹ نہیں کی جائے گی۔ اس خود میں نکاح کو سامنے رکھا جائے اور اس مناسبت سے اپنے آپ کو اسی خطبہ کی روشنی میں ڈھالنے کی کوشش کی جائے، اللہ اس کے رسول کی جانب سے خوشخبری دی جاتی ہے ایسے انسان کی کامیاب زندگی گزارنے۔ عام طور سے دیکھا جاتا کہ خطبہ میں بیان کردہ باتوں کو تو زبان سے انسان سب مانتا ہے، سب سے بہتر بات کتاب اللہ یعنی قرآن مقدس کی بات ہے، لیکن قرآن اتنا اونچا پہ رکھا ہے کہ ہادی نہیں پہنچتا ہے، اتارنے کی نوبت ہی نہیں، ہادی پڑھنے کی توفیق نہیں ملتی، سمجھنا عمل کرنا اور اس کو دوسروں تک پہنچانا تو بڑی بات ہے۔ اسی طریقے سے انسان اپنی زبان سے کہتا ہے سب سے بہترین طریقہ اللہ کے
لیکن ہم اس سے کوتاہی کرتے ہیں. ہر انسان کہتا ہے سب سے بدترین چیز دین میں نئی چیز کا ایجاد کرنا ہے جنہیں بدعت کہا تھا، لیکن شادی بیاہ کے موقع پر خاص طور سے اتنے بدعت و خرافات جنم لیتے ہیں اور انسان اسی کی بڑی پابندی کرتا ہے، اس سلسلے میں کسی قسم کی کوتاہی گوارا نہیں کرتا. جبکہ نکاح کو خطبے کے ذریعے سنایا جاتا ہے کہ رسم و رواج کی پابندیوں سے پاک رکھا ہے. انہیں میں سے ایک بات پر اشارہ کر کے بات ختم کر دیں. دیکھا جاتا کہ نکاح جب قبول ہو جاتا ہے تو دلا سے کہتے کہ یہ کھڑا ہو کر سنا. آپ میں سے کوئی آدمی نہیں اٹھیے گا لیکن اسی کو اٹھائیے، اس لیے یہ تو آج اٹھے گی. جو عام طور سے مزاج بنا کے نکاح کے بعد کہیے السلام علیکم، ایسا طریقہ نہیں ہے. یہ آنے والا سلام کرتا ہے، جانے والا سلام کرتا ہے، پیچھے اٹھ کے کوئی سلام نہیں کرتا. چونکہ ان کی وجہ سے مجلس رچائی گئی تو ہماری آپ کی ذمہ داری ہوگی ہم ان کے قریب پہنچیں گے اور مبارکبادی کی دعا دیں. تو دوست احباب ہیں، مجلسوں میں شرکت تو کرتے ہیں لیکن ایک چھوٹی سی دعا جو زندگی بھر کے لیے دعا ہو اسے یاد کرنے کی تو ابھی نہیں ملتی. نکاح کے لیے دلہا دلہن کے واسطے ایک خاص دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائی، بارک اللہ لک و بارک علیک و جمع بینکما فی خیر، اللہ برکت دے، برکت کی مسلسل بارش برسا اور خیر اور دین کے معاملات میں آپ دونوں کے دلوں کو جوڑ کر رکھیں. اتنی زبردست دعا ہے، اس لیے دلہا کے پاس آپ موجود ہیں، مبارکبادی کلمات ان کو آپ سنائیں گے. دلہن کے پاس وہی جا سکیں گے جو ان کے محرم رشتہ دار ہیں، کسی اور کو جانے کی اجازت نہیں. اللہ تعالیٰ دعا کیجیے لائی تو نکاح ابھی پڑھایا جا رہا ہے تو اپنے فضل و کرم سے اسے مسعود اور محمود و بابرکت بنا دے، ان دونوں کے دلوں میں فت و محبت پیدا کر، دونوں خاندان میں فت و محبت کے جو جگہ دے، ان دونوں کو ہم سبوں کو زندگی کے تمام در شعبہ جات میں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی روشنی میں عمل کرنے کی توفیق مرحوم فرما. اقول قولی ھذا و استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. Gracias.